अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं फवाद ज़ैदी और मैं हूं माहम जाहिद। बुलेटिन में खुश आमदेद। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में मफाहमत का दरवाजा खुल गया। दोनों जमातों में क़ुरबतें बढ़ने लगी। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने अपना एक चैम्बर बिलावल भुट्टो को दे दिया है। उन्होंने चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की हैसियत से मिलने वाला चैम्बर इत्तेहादी रहनुमा को दे दिया है। अहम खबर की मज़ीद तफसीलात जानते हैं। समग्र नुमाइंदे उस्मान खान हमारे साथ मौजूद हैं। उस्मान, ये बताइएगा कि सियासी हलकों में मियां शहबाज शरीफ के इस इक़दाम को कैसे देखा जा रहा है? जी बिल्कुल, देखें, एक तरफ से तनकीद भी इस पे हो रही है और दूसरी तरफ से इसको बेहतर इकदाम भी करार दिया जा रहा है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि नवाज शरीफ जो है वो जरदारी साहब के साथ अपने ताल्लुकात और कुर्बत को बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं और शहबाज शरीफ जो है वो बिलावल भुट्टो को बड़ी अहमियत दे रहे हैं। तो ये इस बात पर जो है पार्लियामेंट में बड़ी चामगोई हो रही है कि आखिर इतनी कुर्बत जो है उसकी वजह क्या है। शायद लगता ये है कि इस वक्त जो बिखरा हुआ इत्तेहाद है अपोजिशन का, उसमें शायद अपोजिशन को मुश्किलात पेश आ रही हैं और इसलिए ये कुर्बतों के लिए ये सारा कुछ किया जा रहा है ताकि एक तासुर दिया जाए कि अपोजिशन मुत्तहिद है और हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए तैयार है। तो पार्लियामेंट में भी इसी बात पर हम देख रहे थे कि बातें हो रही हैं कि आखिर ये इतना कुर्बत जो है वो किस लिए की जा रही है। और शहबाज शरीफ जो है वो अपना चैम्बर उन्होंने बिलावल भुट्टो के सुपुर्द कर दिया है। अच्छा उस्मान, ये भी बताइएगा लगे हाथों कि क्या शहबाज शरीफ अपना चैम्बर बिलावल भुट्टो जरदारी को दे सकते हैं और असम्बली रूल्स इस सिलसिले में क्या कहते हैं और माजी में कोई ऐसी मिसाल मिलती है? देखिए, ये ज़ाती हैसियत में पीपल्स पार्टी की जानिब से दरख्वास्त पहले स्पीकर को दी गई थी कि एक चैम्बर की ज़रूरत है और बिलावल भुट्टो को चाहिए। स्पीकर की जानिब से इस दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया गया था और शहबाज शरीफ चूंकि एट ए टाइम अपोजिशन लीडर भी हैं और चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी भी हैं, तो पार्लियामेंट हाउस में उनके पास 3 चैम्बर जो है मुख्तलिफ हैं, लेकिन वो बैठते जो है अपोजिशन लीडर के चैम्बर में। इसलिए उनकी जानिब से कहा गया था कि वो स्पीकर से ना कहें, बल्कि पीपल्स पार्टी ने तजवीज़ दी शहबाज शरीफ को कि वो अपना एक चैम्बर जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी को दे दें, जिस पर उनकी तजवीज़ को जो है वो तस्लीम कर लिया गया और अब बाज़ाब्ता तौर पर ये इस चैम्बर को जो है वो तज़ीन व आराइश करके जो है मुकम्मल कर लिया गया है। और अब जैसे ही बिलावल भुट्टो पार्लियामेंट हाउस आएंगे तो वो अपने इस चैम्बर में बैठेंगे और शहबाज शरीफ की जानिब से ये चैम्बर की तज़ीन व आराइश करके मुकम्मल कर लिया गया है। बहुत शुक्रिया उस्मान खान, आप हमें अपडेट कर रहे थे। इसी हवाले से हमें ज्वाइन किया है अदनान आदिल साहिब ने। बताइएगा कि पीपल्स पार्टी और नून लीग करीब आ रहे हैं, क्या कहेंगे इस हवाले से? जी, वो करीब तो बहुत अरसे से आ रहे हैं। आपको मालूम है कि 1 महीना पहले बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं लाहौर आए थे और उन्होंने कोट लखपत जेल में नवाज शरीफ साहब से मुलाकात की थी और उसके बाद उन्होंने उनकी जो गिरफ्तारी है और उनका कैद में रहना जो है उस पर अफसोस का इजहार किया था। उस वक्त तक नवाज शरीफ साहब की तिब्बी बुनियादों पर ज़मानत नहीं हुई थी, तो उसको भी एक बहुत बड़ा जेस्चर जो है उसके तौर पर देखा गया था कि दोनों जमातें जो माजी में बहुत एक दूसरे की सख्त हरीफ रही हैं, उनके 2 लीडर्स का मिलना और फिर बिलावल भुट्टो का ख़ुद चलकर जेल में जाकर नवाज शरीफ से मिलना एक साइन है कि पीपल्स पार्टी और नवाज शरीफ की जो पार्टी नून लीग है ये एक दूसरे से अच्छा वर्किंग रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं। इसी तरह 3 महीने पहले आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी और शहबाज शरीफ की मीटिंग हुई थी इस्लामाबाद में और उन्होंने एक स्पेशल कमेटी बनाई थी कि अपोजिशन जो है मिलकर हुकूमत के जो भी मुकाबला करेगी और जो भी कानून साजी होगी उस पर एक मुश्तरका हिकमत अमली बनाई जाएगी। ख़ास तौर से मिलिट्री कोर्ट्स का मामला था, उस पर कहा गया था कि अपोजिशन जो है मुत्तहिद होकर एक मौक़िफ़ इख्तियार करेगी। और जो शहबाज शरीफ हैं वो तो कई बार आसिफ जरदारी से मिल चुके हैं, कम से कम 3 मुलाकातें उनकी हो चुकी हैं जब से ये मिल तो चुके हैं, कुर्बतें बढ़ रही हैं। ये भी बताएगा अदनान आदिल साहब के चेयरमैन पीएससी की कुर्सी अहम है, वो नहीं छोड़ी, लेकिन शहबाज शरीफ ने बिलावल को ये चैम्बर दे दिया। जी देखिए, अच्छा गेस्चर है कि उनको स्पीकर ने तो इनकार कर दिया था क्योंकि अपोजिशन लीडर तो शहबाज शरीफ हैं, उनका हक था, उनको एक चैम्बर मिला हुआ था। और जैसे अभी हमारे रिपोर्टर बता रहे थे कि शहबाज शरीफ साहब के पास 3 चैम्बर्स हैं, तो ज़्यादातर वो अपोजिशन लीडर वाला चैम्बर इस्तेमाल करते हैं। तो जो बाकी 2 चैम्बर हैं ज़ाहिर है खाली पड़े रहते होंगे। उनमें से एक चैम्बर वो है जो वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के जो हेड हैं उसकी हैसियत से उनको मिला है, तो वो उन्होंने एक अच्छे जेस्चर के तौर पर बिलावल भुट्टो जरदारी को दे दिया है। उससे दोनों पार्टीज़ में खैर सगाली का जज्बा पैदा होगा और मैं समझता हूँ नेशनल पॉलिटिक्स में भी ये एक अच्छी रिवायत है कि 2 बड़ी जमातें जो हैं एक दूसरे के साथ रवादारी का सबूत दे रही हैं। एक जमात जो है अंदरून सिंध को रिप्रेजेंट करती है, एक जमात जो है पंजाब को रिप्रेजेंट करती है, तो 2 सूबों के दरमियान भी अच्छे ताल्लुकात और अच्छी गुडविल कायम होगी
اور یہ اب پاکستان میں جو سیاست ہے اس میں رواداری کی جو روایت ہے رواداری کی روایت پختہ ہو رہی ہے. چیمبر بلاول کو دے دیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ایک چیمبر جو بچا ہے وہ کس کو گفٹ کیا جاتا ہے. شہباز شریف کی جانب سے بہت شکریہ. عدنان عادل صاحب، آپ اس حوالے سے ہمیں موقف دے رہے تھے اپنا. اور اب بات کریں گے اسلام آباد ہائی کورٹ سے جیلوں کے لیے آنے والی بڑی خبر کی. عدالت نے جعلی اکاؤنٹس کیس میں آصف علی زرداری اور فریال تالپور کی عبوری ضمانت میں 29 اپریل تک توسیع کر دی ہے. نیب کو 2 ہفتے میں جواب جمع کرانے کا حکم بھی دیا گیا ہے. کمرہ عدالت میں سابق صدر کے ساتھ سیلفی بنانے کی کوشش بھی خاتون وکیل کو مہنگی پڑ گئی. اسلام آباد سے سہیل رشید کی رپورٹ دیکھیے. جعلی اکاؤنٹس کیس، آصف زرداری اور فریال تالپور کی گرفتاری 19 دن کے لیے ٹل گئی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے عبوری ضمانت میں 29 اپریل تک توسیع کر دی. عدالت عالیہ میں جعلی قائدین کی ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواستوں پر سماعت. نیب جواب جمع نہ کرا سکا. جسٹس عامر فاروق نے استفسار کیا کب تک جواب جمع کرائیں گے. درخواست گزاروں کو ہی بتا دیں ان کے خلاف کتنی انکوائریز چل رہی ہیں. جواب کے لیے آپ کو 2 ہفتے دے دیتے ہیں. نیب پراسیکیوٹر سردار مظفر کا کہنا تھا کہ جواب تیار ہے، جلد جمع کرا دیں گے. یہ بھی بتایا کہ آصف زرداری کے خلاف 3 انکوائریز اور 2 انویسٹیگیشن چل رہی ہیں. جن کیسز میں بھی طلبی کے سمن جاری نہیں ہوئے ان کی تفصیلات نہیں بتا سکتے. عدالت پہنچنے پر زرداری صاحب نے ویڈیو بنانے والے ایک صحافی کا موبائل فون چھین لیا، لیکن پھر واپس بھی کر دیا. کیا امید ہے آج؟ دوران سماعت جسٹس عامر فاروق نے حمایتیوں کو ساتھ عدالت لانے پر بھی سوال اٹھایا. جبکہ فاروق ایچ نائک نے نیب کو 30 اپریل تک مہلت دینے کی تجویز دی تو جسٹس عامر فاروق بولے کیوں آپ 1 مئی کو یوم مزدور نہیں منانا چاہتے. ان ریمارکس پر کمرہ عدالت کے کہوں سے گونج اٹھا. واپسی پر زرداری صاحب نے بھی صورتحال پر دلچسپ تبصرہ کر ڈالا. ہو گیا جو ہوئے گا دیکھا جائے گا. اس سے پہلے کمرہ عدالت میں ایک خاتون وکیل کو سابق صدر کے ساتھ سیلفی بنانا مہنگی پڑ گئی. عدالتی حکام نے موبائل فون ہی ضبط کر لیا. زرداری اور ہمشیرہ کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیشی عوام کے لیے مشکلات کا باعث بن گئی. سیکیورٹی انتظامات کے نام پر پولیس نے عدالت کے اطراف کی سڑکوں کے ساتھ ساتھ کاروبار بھی بند کرا دیا. اسلام آباد سے نور الامین دانش کی رپورٹ. آصف زرداری اور فریال تالپور کی پیشی پر کڑے سیکیورٹی انتظامات. اسلام آباد ہائی کورٹ کے اطراف سڑکیں بند، جگہ جگہ پولیس کے پہرے، 1500 سے زائد اہلکاروں کا حفاظتی حصار، کاروبار ٹھپ، شہری مشکلات کا شکار. بڑی پیشی پر اسلام آباد پولیس نے ہائی کورٹ کے اطراف سڑکیں ہی بند نہیں کی بلکہ کاروباری مراکز پر بھی تالے لگوا دیے. ساری صورتحال پر تاجر نالاں. نئے پاکستان میں بھی ایسے اقدامات پر سوالات اٹھا دیے. رات کو تقریباً 12 بجے کے بند ہوا ہے اور کاروبار پہ تو اثر پڑتا ہوا ہے. دوسرے ایمرجنسی آ جاتی ہے بندے کی، ایک بندے کے پیچھے تو یہ نہیں ہونا چاہیے. نہ پیدل بندوں کا بڑی تکلیف دہ بات ہے. نیا پاکستان نہیں ہوتا جیسا خان صاحب کہہ رہے ہیں. جیالے قائد کی عدالت آمد سے پہلے ڈی آئی جی پولیس نے خود حفاظتی انتظامات کا جائزہ لیا. 1350 پولیس اہلکار اور رینجرز کے 200 جوان ڈیوٹی پر مامور. 5 ایس پیز اور 4 ڈی ایس پیز بھی ذمہ داری نبھاتے رہے. لاہور ہائی کورٹ نے حمزہ شہباز کی مزید 2 کیسوں میں ضمانت منظور کر لی. نون لیگ کے رہنما نے صاف پانی اور رمضان شوگر ملز کیس میں ضمانت کی درخواست دی تھی. شاہد حسین کی رپورٹ دیکھیے. طلبی کا نوٹس تو نیب نے جاری کیا تھا لیکن خدشہ تھا گرفتاری کا. اسی لیے حمزہ شہباز نیب دفتر جانے کی بجائے لاہور ہائی کورٹ جا پہنچے. حمزہ شہباز کی جانب سے صاف پانی اور رمضان شوگر ملز کیس میں ضمانت کی درخواست دی گئی. لاہور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے سماعت کی اور 17 اپریل تک نیب کو گرفتاری سے روک دیا. فاضل جج نے کمرہ عدالت میں کارکنوں کے شور پر برہمی کا بھی اظہار کیا. حمزہ شہباز نے یقین دہانی کرائی کہ آئندہ ایسا نہیں ہوگا. نیب نے حمزہ شہباز کو آمدن سے زائد اثاثوں کی تفتیش کے لیے آج ہی طلب کر رکھا تھا. نون لیگ کے کارکن بھی نیب دفتر کے باہر نعرے لگاتے رہے. حمزہ شہباز کے پیش نہ ہونے کی اطلاع پر کارکن واپس لوٹ گئے. شہباز شریف قانونی رکاوٹیں دور ہو جانے کے بعد لندن چلے گئے ہیں. کہتے ہیں کہ دونوں بیٹوں کے ہاں پیدا ہونے والے بچوں سے ملیں گے، اپنا چیک اپ بھی کرائیں گے. واپسی 3 سے 4 ہفتے بعد متوقع ہے. تفصیل لاہور سے اس رپورٹ میں. لاہور ہائی کورٹ سے ضمانت پر رہائی ملی. بعد میں اسی عدالت سے ای سی ایل سے نام نکالنے کا حکم آ گیا. تمام رکاوٹیں دور ہوئی تو شہباز شریف نے لندن کی ٹکٹ کٹا لی. سابق وزیر اعلیٰ گزشتہ رات نجی ایئر لائن کی پرواز سے روانہ ہوئے. لاہور ایئرپورٹ پر پہنچے تو شہریوں نے انہیں روک لیا اور سیلفیاں بناتے رہے. چھوٹے میاں صاحب نے ٹویٹر پیغام میں لندن جانے کی وجوہات بھی بیان کی. کہتے ہیں چھوٹے صاحبزادے کے ہاں بیٹا پیدا ہوا ہے. حمزہ شہباز کی بیٹی کو بھی اب تک نہیں دیکھ سکا. لندن میں قیام کے دوران شہباز شریف اپنا طبی معائنہ بھی کرائیں گے.
शहबाज शरीफ के खिलाफ लाहौर की एहतसाब अदालत में 2 रेफरेंस जेर समाअत हैं। नैब ने उन्हें आमदन से जायद असासों की तफ्तीश के लिए भी बुलाया था, मगर उन्होंने मोहलत मांग ली। ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ की वतन वापसी 6 मई तक मुतवक्के है। 30 जून से पहले सारे चोर अंदर होंगे। हसन अब्दाल का मीडिया से गुफ्तगू में वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद का कहना था कि इमरान खान कहते हैं किसी कीमत पर NRO नहीं दूंगा, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कहते हैं माफ करो, मिट्टी डालो। 30 जून से पहले मुझे ऐसा दिखाई देता है कि चोर सारे अंदर हो। बज़ाहिर तो उन्होंने मैसेज ये दिया है कि बात नहीं मानी, अंदर से ये मिले हुए हैं। नत्थू सिंह एंड फत्तू सिंह सेम। 15 तारीख को उसका कंपनियों का नाम बताऊंगा। जो कंपनियां आसिफ जरदारी को बाहर से पैसे भेजती थी, उन्हीं कंपनियों ने नवाज शरीफ साहब को पैसे भेजे। इमरान खान सच्चा आदमी है, मुझसे ज्यादा सच्चा है। इमरान खान कहता है कि मैं किसी कीमत पर इनको NRO नहीं दूंगा, वो ठीक कहता है। लेकिन बाज ऐसे लोग भी हैं जो कहते हैं दफा करो, माफ करो, मिट्टी पहन दो। शहबाज के अलावा मैंने किसी पे इल्जाम नहीं लगाया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मसला कश्मीर के हल को नागुज़ीर करार दे दिया। गैर मुल्की मीडिया से इंटरव्यू में बोले, मोदी के इलेक्शन जीतने से खित्ते में अमन के इम्कानात रोशन हो जाएंगे। मकबूजा कश्मीर में अमन से खित्ते को ज़बरदस्त फ़वाइद होंगे। मोदी इलेक्शन जीत गए तो मसला कश्मीर में पेशरफ्त हो सकती है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने खित्ते में अमन का इम्कान जाहिर कर दिया। गैर मुल्की मीडिया से इंटरव्यू में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा, अगर कांग्रेस बरसर इक़्तिदार आई तो बीजेपी के खौफ से मज़ाकरात से घबराएगी, लेकिन बीजेपी के इक़्तिदार में आने से मसला कश्मीर के हल के इम्कानात बढ़ जाएंगे। BBC के जॉन सिम्पसन को इंटरव्यू में इमरान खान ने कहा था कि गुर्बत का खात्मा पाकिस्तान और भारत की अव्वलीन तरजीह होना चाहिए। इमरान खान का कहना था कि कल आदम तंजीमों को गैर मुसल्लह कर रहे हैं, उनके मदारिस का कंट्रोल संभाल लिया है, मगर ये सब किसी बैरूनी दबाव नहीं बल्कि अपने मफाद में कर रहे हैं। पाकिस्तान पुरअमन मुल्क और जिम्मेदार जौहरी रियासत है। भारत कश्मीरियों को उनका बुनियादी हक के खुद इरादियत नहीं दे रहा, इसी वजह से वहाँ तहरीक के जोर पकड़ रही है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि पाकिस्तान और भारत के पास आगे बढ़ने का रास्ता सिर्फ मुज़ाकरात हैं। Continued denial of right to self-determination of the Kashmiris, which has been promised to them through the United Nations Security Council resolutions, and the blatant human rights violations in the valley have led to frustration among the Kashmiri youth. As a result, the freedom struggle in the valley has gained tremendous momentum, and the plight of the Kashmiris has caught the world attention. We believe that the only way for Pakistan and India to move forward is through a dialogue. बीजेपी की कामयाबी की सूरत में अमन हुकूमत की खाम ख्याली है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का कहना है कि बीजेपी की सोच इंतहा पसंदी पर है, भारत के साथ मसला ही कश्मीर पर है। जब तक कश्मीर का मसला हल ना हो, भारत से कोई बात नहीं हो सकती। अगर हमारी हुकूमत बीजेपी की कामयाबी की सूरत में कोई ख्वाब देखती है तो ये खाम ख्याली है। बीजेपी का तो पूरी सोच इंतहा पसंदी का है। बीजेपी का तो ये भी सोच है कि इंडिया के अंदर जितने मसाजिद है ये मंदिरों के ऊपर बनाए गए हैं, इनको हटाया जाए। इसलिए मैं समझता हूँ कि हमारा इशू इंडिया के साथ कश्मीर का इशू है, और जब तक ये हल ना हो उस वक्त तक इंडिया के साथ कोई बात नहीं हो सकती। लाहौर में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत पार्लिमानी पार्टी का इजलास जारी है। इमरान खान की मज़ीद क्या मसरूफियात रहेंगी, जानेंगे वज़ीर आला हाउस के बाहर मौजूद समा की नुमाइंदा तरहब असगर से। तरहब, ये बताइएगा कि इमरान खान की सदारत में भी पार्लिमानी पार्टी का इजलास तो जारी है, इसके अलावा दीगर क्या मसरूफियात होंगी खान साहब की लाहौर में? जी बिल्कुल, आज खान साहब ने जो है हंगामी दौरा लाहौर का किया, और इस हवाले से जो है ये खबरें सामने आई हैं कि सबसे पहले उन्हें वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से मुलाकात की है। उसके बाद पार्लिमानी पार्टी का जो है इजलास अभी फिलवक्त जारी था, जिसके बाद उन्होंने फौरी तौर पे हंगामी काबीना का इजलास भी अभी फ़ौरन तलब कर लिया, जो कि अभी शुरू हो चुका है। इसके बाद जो है उनको इसके साथ साथ जो है वज़ीर कानून राजा बशारत जो हैं वो बल्दियाती कानून के हवाले से मुसवदा और उसके हवाले से ब्रीफिंग भी पेश करेंगे। फिलवक्त जो है काबीना का इजलास जो है वो वज़ीर आज़म इमरान खान की सदारत में जारी है, और उसके बाद जो है मीडिया को ब्रीफिंग भी दी जाएगी। जी
ٹھیک ہے طرب اصغر، آپ سے اپڈیٹ لیتے رہیں گے، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ لاہور میں وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت پہلے پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا۔ عمران خان نے آج ملاقات بھی کی ہے وزیر اعلیٰ پنجاب سے، اور اس کے بعد اب کابینہ کا ہنگامی اجلاس بھی طلب کیا ہے عمران خان نے، اور کابینہ کا ہنگامی اجلاس بھی اس وقت جاری ہے۔ بہت شکریہ آپ کا طرب، آپ نے ہمیں آگاہ کیا۔ پاکستان کو سمندر میں تیل اور گیس کے ذخائر کی تلاش میں کامیابی ملی یا نہیں، وزیر اعظم کو رپورٹ آج پیش کی جائے گی۔ کراچی کی ساحلی پٹی پر جاری کیکڑا 1 پروجیکٹ میں اب تک کیا پیش رفت ہوئی ہے، جان لیتے ہیں سمجھ نمائندے اشرف خان سے۔ جی اشرف خان بتائیے گا۔ جی ایکزن موبل جو یہاں پہ کام کر رہی تھی سمندر میں جو تیل و گیس کی تلاش، اس کی حتمی رپورٹ آج وزیر اعظم پاکستان عمران خان جس نے بتایا کہ تقریباً 5000 میٹر کے قریب جو ہے وہ ڈرلنگ کی جا چکی ہے۔ اس کے دوران جو چیزیں دریافت ہوئی ہیں اس کی مکمل ڈیٹا رپورٹ جو ہے وزیر اعظم کو دی جائے گی۔ کہا یہ گیا ہے کہ ڈرلنگ کا کام 5000 میٹر کے قریب مکمل کر لیا گیا ہے، جو کہ تیل اور گیس کے ذخائر کی کہا جا رہا ہے کہ جو سورسز نے ہمیں کنفرم کیا ہے کہ بڑی خوشخبری ہے پاکستان کے لیے جو وزیر اعظم کو دی جائے گی، جو اس کا اعلان جو ہے وزیر اعظم پاکستان کریں گے۔ جی بہت شکریہ اشرف خان، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ 27 سال بعد تھر کی زمین سے ملنے والا کوئلہ سونا بن گیا۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے تھر پارکر میں تھرکول پروجیکٹ کے 660 میگا واٹ کے پاور پلانٹس کا افتتاح کر دیا۔ تھر پارکر سے سنجے سادوانی کی رپورٹ دیکھیے۔ دور دور تک ریت کے ٹیلے، میٹھا پانی بھی ناپید، یہ ہے سندھ کا ضلع تھر پارکر، مگر قدرت نے اس علاقے کو کوئلے کی نعمت سے مالا مال کیا جو اب پورے پاکستان کو روشن کرے گا۔ یہ ہے تھرکول بلاک 2 جہاں 160 میٹر گہرائی سے کوئلہ دریافت ہوا۔ منصوبے کی تکمیل میں 9 سال کا عرصہ لگا۔ تو کئی 100 سال تک نکل سکتا ہے، اتنا کوئلہ ہے تھر کے نیچے، اللہ کا بڑا احسان ہے۔ اور اس وقت جو ہماری کنزمپشن ہے، دونوں پلانٹ جب فل کیپیسٹی پہ چلیں گے اس وقت 12000 ٹن پر ڈے کے حساب سے کنزمپشن ہے ہماری۔ ابھی کم ہے لیکن کوئلہ آ رہا ہے، اسٹاک یارڈ میں ہے کوئلہ اور مائن سے مسلسل آ رہا ہے۔ جیسے جیسے کنزمپشن بڑھے گی ویسے ویسے اور اس کی چیئرمین پیپلز پارٹی نے منصوبے کا افتتاح کر دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے تقریب سے خطاب میں کہا، ہمیں کہا گیا کہ اس منصوبے میں ہاتھ نہ ڈالیں، لیکن پھر بھی ہم نے یو ٹرن نہیں لیا۔ ہم نے بہت سخت مخالفت پائی، ہمیں ڈسکریج کرنے کی کوشش کی گئی، ہمیں کہا گیا یہاں تو کوئلہ ہی نہیں ہے، ہم نے یو ٹرن نہیں لیا۔ وی ہیو ڈن اٹ۔ تھر نے بدلا پاکستان۔ ابتدائی طور پر دونوں پلانٹ سے 100 میگا واٹ بجلی نیشنل گریڈ میں شامل ہوگی، جبکہ جون تک کمرشل بنیادوں پر مکمل بجلی کی ترسیل شروع کر دی جائے گی۔ کیمرامین مظہر علی کے ساتھ سنجے سادوانی، سما، تھر پارکر۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ ہم کسی اور کے منصوبے پر اپنی تختی نہیں لگاتے۔ تھر میں 1 نہیں 2 یونیورسٹیاں بنائی جائیں گی۔ پچھلے 5 سالوں میں خیبر پختونخوا کی حکومت نے 1 میگا واٹ بجلی پیدا نہیں کی۔ ہم نے صرف باتیں نہیں کی، کام کر کے دکھایا ہے۔ آج کل ایک کافی ڈیمانڈ چل رہا ہے کہ تھر کو یونیورسٹی چاہیے، 1 نہیں 2 یونیورسٹیز ہونا چاہیے۔ تو ہم ابھی سے 1 کا اعلان کرتا ہوں، 1 کا کمٹمنٹ چاہوں گا سی ایم صاحب سے کہ ہمارا جو NED یونیورسٹی ہے اس یونیورسٹی کا ایک کیمپس جلد از جلد تھر میں کھولا جائے۔ یہ سندھ حکومت کے منصوبے ہیں، ہم کسی اور کے منصوبے پہ جا کر اپنا تختہ نہیں ڈالتے ہیں۔ پچھلے 5 سال سے 1 میگا واٹ بجلی خیبر پختونخوا کی حکومت نے ہمارا نیشنل گریڈ کو ایڈ نہیں کیا، لیکن اگر یہ پچھلے 10 سال میں ایک جماعت اور ایک حکومت مسلسل اس پر کام کر رہی ہیں، وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، تو یہ ہوتا ہے گڈ گورننس، اور یہ ہوتا ہے تبدیلی، یہ ہوتا ہے نیا پاکستان۔ کراچی میں آتش زدگی کا خوفناک واقعہ، گلبائی پل پر ڈیزل سے بھرا ٹینکر الٹنے سے آگ بھڑک اٹھی۔ آگ کے شعلوں نے 4 گوداموں کو بھی جلا ڈالا، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ فائر بریگیڈ کی 8 گاڑیوں نے 2 گھنٹے بعد آگ پر قابو پایا۔ سلمان احمد کی رپورٹ دیکھیے۔ گلبائی پل پر خوفناک حادثہ، ڈیزل سے بھرا ٹینک الٹ گیا، جس کے بعد ٹینکر میں آگ بھڑک اٹھی۔ ٹینکر 2 حصوں میں ٹوٹ گیا۔ آگ کی شدت اس وقت بڑھی جب ڈیزل بہنے سے آگ کے شعلوں نے لنڈے کے 4 گوداموں اور پل کے نیچے کھڑے کنٹینر کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ فجر کی نماز کے بعد میں اپنی گاڑی کو
واش کرنے کے لیے کنٹینر ڈبہ جو ہے لے کے آ رہا تھا، ایک دم جیسے بم نہیں پھٹتا ہے ایسے ہی جو ہے آواز آئی ہے، تو میں نے دیکھا سارا ڈیزل ان سوراخوں سے نیچے آ رہا ہے۔ فائر بریگیڈ کی 8 گاڑیاں موقع پر پہنچی۔ 2 گھنٹے کی جدوجہد کے بعد آگ تھم گئی، جانی نقصان نہیں ہوا، ٹینکر اوورٹیک کرتے ہوئے الٹا۔ گارڈ ریل ہوتی ہے اس کو ہٹ کیا اور اس کو توڑتا ہوا یہ روڈ کے دوسری طرف آ گیا اور ہٹ کرتا ہوا یہ رول اوور ہو گیا، پلٹ گیا اور اس سے آئل جو ہے بہنا شروع ہو گیا۔ آئل کے چھینٹے اڑ کے جہاں گئے نیچے ایک ٹرالر کھڑا ہوا تھا، اس نے اپنی آگ کی لپیٹ میں لے لیا۔ آئل ٹینکر کے دونوں ڈرائیور موقع سے فرار ہو گئے۔ حادثے کے باعث گلبائی پل بند ہونے سے ماڑی پور سے شیرشاہ تک ٹریفک کا دباؤ ہے۔ لاہور میں قتل ہونے والی کراچی کی ماڈل کے کیس میں پولیس نے ایک ملزم کو گرفتار کر لیا ہے۔ 22 سالہ اقرا کے والد بھی لاہور پہنچ گئے ہیں۔ کیس میں ہونے والی پیش رفت سے متعلق جان لیتے ہیں، سماجی نمائندے جہانگیر خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جہانگیر خان، یہ بتایا گیا تھا پہلے کہ 3 لوگ اس قتل میں ملوث ہیں، ایک کو گرفتار کر لیا گیا ہے، کیا پیش رفت ہو پائی ہے اس کیس میں، ذرا تفصیل سے بتائیے گا۔ اقرا قتل کیس میں پولیس نے مقدمہ میں نامزد ایک ملزم عثمان کو گرفتار کر لیا ہے، جبکہ 2 ملزمان جو کہ مقدمہ میں نامزد ہیں جن کے نام حسن اور عمر ہے، پولیس کا کہنا ہے کہ ان دونوں نے عبوری ضمانت قرار کی ہے۔ گرفتار ملزم نے اپنے بیان میں صرف اتنا ہی بتایا ہے کہ جو عبوری ضمانت کرانے والے ملزمان ہیں وہ اس لڑکی کو پہلے سے گاڑی میں بٹھا کر لا رہے تھے اور ملزم عثمان کو انہوں نے راستے میں سے پک کیا تھا، جس کے بعد یہ تینوں ملزمان ہسپتال لڑکی کو چھوڑ کر فرار ہوئے۔ لڑکی کی موت راستے میں ہی واقع ہو چکی تھی۔ ابھی اقرا سعید کا پوسٹ مارٹم چل رہا ہے، اس کے والد میت وصول کرنے کے لیے لاہور پہنچ چکے ہیں، لیکن وہ میڈیا سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتے، لیکن ان کا یہ آف ریکارڈ بتانا تھا کہ یہ لڑکی 3 سال سے شوبز انڈسٹری میں تھی، مالی حالات ان کے ٹھیک نہیں تھے، یہ لڑکی نوکری کی دگدگ کرتی رہی، جس کے بعد اس کا کراچی آنا جانا بھی تھا، لیکن اس کے والدین کو اس بات کا علم نہیں ہے کہ یہ لڑکی کس کے ساتھ ملتی تھی اور کون اس کو لاہور میں اکاموڈیٹ کرتا تھا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ مکمل ہونے پر اور تفتیش کے دیگر پہلو مکمل ہونے پر اس کا کیس کے حوالے سے مزید حقائق سامنے آئیں گے۔ جن ملزمان نے عبوری ضمانت قرار رکھی ہے ان کی ضمانت خارج ہونے کے بعد ان کی گرفتاری عمل میں لائی جا سکتی ہے اور گرفتار جو ملزم ہے اس کا اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کر کے تفتیش کا حصہ بنا دیا گیا۔ بہت شکریہ آپ کا جہانگیر خان۔ بلیٹن کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے، آپ کو بتائیں گے کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن پر کے الیکٹرک کے 58 کروڑ روپے واجبات کے کیس میں میئر کراچی سے سندھ حکومت سے فنڈز نہ ملنے کا بتایا تو سپریم کورٹ نے کے الیکٹرک کے ایم سی وفاقی صوبائی حکومت کو مشاورت سے مسئلہ حل کرنے کا حکم دے دیا۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں کے ایم سی پر کے الیکٹرک کے 58 کروڑ روپے واجبات کے کیس کی سماعت ہوئی تو جسٹس مقبول باقر نے ریمارکس دیے، اگر کے ایم سی کی بجلی کٹ گئی تو آدھے سے زیادہ شہر مفلوج ہو جائے گا، کراچی کے ساتھ زیادتی نہ کریں۔ میئر کراچی نے بتایا 7 ارب روپے واجبات ہیں، اگر یہ ادائیگی کر دی تو ہمارے محکمے ہی بند ہو جائیں گے، ہمارا زیادہ انحصار سندھ حکومت کے فنڈز پر ہے، مگر کے ایم سی کو اس کا شیئر ہی نہیں مل رہا۔ کے ایم سی اتنے ڈیوز دے نہیں سکتی، مالی حالات سپریم کورٹ ایکسیپٹ کر رہا ہے کہ کے ایم سی کے بہت خراب ہیں، مگر گورنمنٹ آف سندھ کی ذمہ داری بنتی ہے جس کے حالات اتنے خراب نہیں ہیں فائنینشلی۔ جسٹس مقبول باقر نے استفسار کیا، سندھ حکومت جواب دے کے ایم سی کو فنڈز کیوں نہیں دے رہی۔ انہوں نے ریمارکس دیے، سندھ حکومت کی بھی ذمہ داری ہے کہ کے ایم سی کے ساتھ تعاون کرے۔ عدالت نے کے الیکٹرک، کے ایم سی، وفاقی اور صوبائی حکومت کو مشاورت سے مسئلہ حل کرنے کا حکم دے دیا۔ کراچی سے چلنے والی دھابی جی ایکسپریس مشکلات کا شکار، صرف 5 ماہ میں ہی خسارے میں جانے لگی۔ علی حسنین ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید بات کرتے ہیں۔ علی، 11 سال بعد یہ ایکسپریس چلائی گئی تھی لیکن عوام میں کوئی پذیرائی نہ مل پائی اسے۔ دیکھیں فواد، یہ ایک بڑا المیہ ہے پاکستان ریلوے کی جانب سے، ایک خوشخبری سنائی گئی تھی عوام کے لیے کہ کراچی سے دھابی جی ایکسپریس دھابی جی تک جو ہے وہ سفر کرنے والی ٹرین دھابی جی ایکسپریس ہوگی، لیکن 5 ماہ میں ہی یہ تمام تر دعووں کی قلعی کھل گئی ہے۔ یہ 5 ماہ میں ہی خسارے کے باعث معطل کر دی گئی ہے یہ سروس، جبکہ ریلوے انتظامیہ جواز پیش کر رہی ہے کہ ہم ایک دوسری ٹرین شاہ لطیف ایکسپریس کو میں اکوموڈیٹ کریں گے پیسنجرز کو، لیکن یہ جواز اس طرح سے غلط محسوس ہوتا ہے کہ شاہ لطیف ایکسپریس اور دھابی جی ایکسپریس کے ٹائمنگ بالکل ہی ڈفرینٹ ہے۔ یہ بتایا جا رہا ہے کہ 250 کے قریب اس میں مسافر سفر کرتے تھے، اور ایک اور لاجک اس میں پیش کی گئی ہے ذرائع کی جانب سے کہ اس کا جو خسارہ ہوا ہے یا اس کا فیلئر ہوا ہے وہ اس وجہ سے ہوا ہے کیونکہ یہ ٹرین الٹی ٹائمنگ پر چلائی گئی تھی۔ صبح کراچی سے یہ چلتی تھی دھابی جی کی جانب اور شام میں دھابی جی سے یہ کراچی آتی تھی۔ جتنے بھی لوگ ہیں کاروبار کرنا چاہتے ہیں یا کراچی میں کام کرنا چاہتے ہیں وہ صبح کراچی آنا چاہتے ہیں، تو صبح اگر اس کو دھابی جی سے کراچی چلایا جاتا تو شاید اس کی کامیابی ممکن ہے۔ بہت شکریہ آپ کا علی حسنین۔
कच्चे के इलाकों में जदीद असलहे से लैस पुलिस डाकुओं के सामने बेबस क्यों है? हर साल पुलिस ऑपरेशन गंदम की कटाई के वक्त ही क्यों किया जाता है? जानते हैं अलियास गुबोल की इस रिपोर्ट में। जदीद असलहा से लैस पुलिस नफरी का कच्चे के इलाके का घेरा, मुकामी अफराद को भी इलाके से बाहर निकाल दिया, लेकिन हर बार ही डाकू फरार होने में कामयाब क्यों? आखिर गर्मियों के आगाज पर ही ऑपरेशन क्यों किया जाता है? हकाइक क्या है? इलाका मकीनों ने इल्जामात की बौछार कर दी। यहाँ पर किसी किस्म का भी ऑपरेशन नहीं होता, उल्टा होता ये है कि यहाँ की जो गंदम तैयार होती है उसको वो साथ लेके जाते हैं। हमारी गंदम तैयार होती है उसके बाद ये ऑपरेशन करते हैं। डाकू को तो पहले ही मुखबिरी हो जाती है क्योंकि पुलिस की में जो खाली भेड़ें उनको पहले उनको बता देती हैं। ऑपरेशन के बाद गंदम से भरी ट्रैक्टर ट्रॉलियां आखिर जाती कहां हैं? क्या कब्जे में ली गई गंदम की कोई एंट्री होती है? पुलिस अफसरान जवाब देने में नाकाम। डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली मीर दोस्त मोहम्मद मजारी कहते हैं, अगर कोई ऑपरेशन हो वो साफ नीयती से हो, बेहतर तरीके से हो, प्लान्ड हो, जो लोग वहाँ पे गंदम के मालिक हैं वो गंदम उनको ही मिलनी चाहिए। 2014 में भी ऑपरेशन के नाम पर लूट मार का पुलिस ने 1 करोड़ 20 लाख रुपए जुर्माना अदा किया था। क्या ऑपरेशन का मकसद सिर्फ डाकुओं की गंदम और माल मवेशी का हुसूल है या वाकई पुलिस जराइम पेशा नासिर पर काबू पाना चाहती है? मुकामी अफराद ने आला अदलिया से तहकीकात का मुतालबा कर दिया। इलियास कबूल, समा, राजनपुर। कुछ मजीद खबरें मगर ब्रेक के बाद। आप रहिए समा के साथ। कराची में दूध की कीमतों पर एसोसिएशन 2 ग्रुप में बढ़ गई है। शाकिर ग्रुप कहता है कि कीमतों में फ़ी लीटर 23 रुपये इजाफा होगा। हाजी अख्तर ग्रुप ने मुखालफत कर दी है। कहते हैं कि इस फैसले में हमारी राय शामिल नहीं है, दूध सरकारी निर्ख पर ही बेचा जाए। इसी हवाले से तफसीलात जानेंगे अशरफ खान से। अशरफ खान बताइएगा, एक ही कीमत पर इत्तफाक नहीं है, 2 धड़ों में तकसीम हो गए हैं, वजह क्या है आखिर? जी, वजह ये बनी है कि कराची को जो दूध की सप्लाई होती है 29 कैटल छोटे बड़े फार्म हैं जो कि कराची को सप्लाई करता है। तकरीबन 45 लाख लीटर दूध यौमिया सप्लाई होता है। इसमें 2 बड़े ग्रुप हैं जिसमें डेयरी फार्मर एसोसिएशन और डेयरी कैटल फार्मर हैं। ये दोनों आमने सामने आ गए। गुज़िश्ता रात हंगामी इजलास के बाद एक कीमतों में इजाफा किया गया, यानी 23 रुपए फी लीटर इजाफा करके 108 रुपए जो है डेयरी फार्मर ने कीमत की थी। लेकिन दूसरे जो है अख्तर आजी ग्रुप जो है उन्होंने इसको मुस्तरद कर दिया और कहा है कि हमसे मुशावरत के बगैर ये ऐलान किया गया है, हम कमिश्नर कराची निर्ख पे ही दूध फरोख्त करेंगे जो कि 94 रुपए है और वहाँ से डेयरी फार्मर से उनको भी उसी कीमत पे दूध दिया जाएगा। अब यहाँ पे सप्लाई की बात करें तो जो मलीर में है और जो सुपर हाईवे पे है, ये तमाम जो डेयरी कैटल फार्मर हैं ये भी कराची को अच्छी खासी सप्लाई, यानी कहा जा रहा है 50% से ज्यादा सप्लाई करता है। वो ग्रुप कह रहा है कि हम कीमतों में इजाफा नहीं करेंगे। लेकिन शाकिर उमर गुज्जर का जो ग्रुप है डेयरी कैटल एंड फार्मर एसोसिएशन, उनका कहना है कि हमने जो आरती है उससे इजाफी कीमत लेना शुरू कर दी है। अब वो कितने में बेचे लेकिन उसको जो है 108 रुपए फी लीटर से दूध फराहम किया जाएगा। अब ये एक अहम वजह सामने आई है कि 2 ग्रुप जो है आमने सामने खड़े हो गए। एक कह रहा है मुशावरत नहीं किया और कहा है कि कमिश्नर कराची से भी फौरी तौर पे जो एक नेफ्टनामा जारी किया जाएगा कि होलसेलर के क्या नेफ होने चाहिए और रिटेलर के क्या नेफ होने चाहिए। ठीक है अशरफ खान, आप बता रहे हैं कि एसोसिएशन तो 2 ग्रुप में बढ़ गई है। एक ग्रुप कहता है कि कीमत बढ़ाई जानी चाहिए, जबकि दूसरा ग्रुप ये कहता है कि जो सरकारी निर्ख है उसी पर दूध बेचा जाए। लेकिन दुकानों पर दूध किस भाव बिक रहा है ये भी जान लेते हैं। अपने नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, खुर्शीद आलम से भी रब्ता करने की कोशिश करेंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे, चूँकि कन्फ्यूजन पैदा हुई है दूध की कीमतों को लेके कि दूध की कीमतों में इजाफा हुआ है या नहीं हुआ है, सरकारी निर्ख पर ही आवाम को दूध मिल रहा है या फिर दूध के रेट बढ़ाए गए हैं। समग्र नुमाइंदे खुर्शीद आलम हमारे साथ मौजूद हैं। खुर्शीद आलम साहब बताइएगा, आम आदमी को इस वक्त दूध कितने रुपए फी लीटर मिल रहा है? देखें, इस वक्त शहर के मुख्तलिफ जी खुर्शीद आलम साहब से हम दोबारा रब्ता करने की कोशिश करते हैं, उनकी आवाज़ हम तक नहीं पहुंच पा रही है। खुर्शीद आलम से ये पूछेंगे कि दूध फ़ी लीटर क्या मिल रहा है आवाम को? आया वो सरकारी निर्ख यानी 94 रुपये फ़ी लीटर मिल रहा है या फिर एसोसिएशन ने जो एक ग्रुप ने उसका रेट मुकर्रर किया है उस रेट पे मिल रहा है? खुर्शीद आलम साहब बताइएगा, कितने रुपए फ़ी लीटर इस वक्त दूध मिल रहा है आवाम को?
دیکھیے ایک گروپ کے اعلان کے باوجود اس وقت شہر میں 94 روپے فی لیٹر کے حساب سے دودھ فروخت کیا جا رہا ہے، اور جو خوردہ فروش ہیں اور جو ہول سیلرز ہیں ان کا یہی موقف ہے کہ جب تک کمشنر آفس سے سرکاری ریٹ طے نہیں ہوتا وہ اضافہ از خود نہیں کر سکتے۔ تاہم کچھ جگہوں پر 100 روپے کی شکایات ضرور موصول ہوئی تھی، لیکن ضلع انتظامیہ کا یہ کہنا ہے کہ قیمت میں منمانے اضافے کی اجازت نہیں دی جائے گی، لیکن اس وقت شہر میں 94 روپے فی کلو یا فی لیٹر کے حساب سے دودھ فروخت کیا جا رہا ہے۔ جی ٹھیک ہے، یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک عوام کو دودھ 94 روپے فی لیٹر یعنی سرکاری نرخ پر ہی فروخت کیا جا رہا ہے، لیکن ایسوسی ایشن کا جھگڑا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ بہت شکریہ آپ کا خورشید عالم اور اشرف خان ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ خبریں اور بھی ہیں لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ ہے جی بالکل 64 سالہ اسلم رئیسانی کا دوبارہ تعلیم حاصل کرنے کا شوق ہے اور بلوچستان یونیورسٹی میں ایم فل پروگرام میں داخلہ لے لیا ہے۔ اسلم رئیسانی کو ہفتے میں 4 کلاسز لینا ہوں گی، یونیورسٹی حکام کا یہ بتانا ہے، اور ڈگری یا کسی عہدے کے لیے نہیں، شوق کی خاطر داخلہ لیا ہے، ایسا کہنا ہے سابق وزیر اعلیٰ کا۔ سیکھنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی، بستر مرگ پر بھی انسان سیکھتا ہے۔ ڈگری ہوتا ہے، وہ اصلی ہو یا جعلی؟ انہیں ڈسکوالیفائی کیا جانا چاہیے یا نہیں؟ دیکھیں آپ نے سوال کیا، میں نے جواب دیا کہ ڈگری ہے، وہ جعلی ہو یا اصلی ہو۔ آگے بڑھیں گے، کھیل کے حوالے سے خبر شامل کریں گے، آپ کو بتائیں گے کرکٹ ورلڈ کپ کی ٹرافی ایک بار پھر پاکستان آئے گی، کل ٹرافی کو وزیراعظم ہاؤس لایا جائے گا۔ تفصیلات جانتے ہیں، سما کے نمائندے شعیب جٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شعیب جٹ، ہم تو یہی چاہیں گے کہ یہ ٹرافی ورلڈ کپ کا سفر کرنے کے بعد بھی پاکستان پہنچے۔ بالکل، ہر پاکستانی کی یہی خواہش ہے کہ یہ ٹرافی بار بار پاکستان ہے، اور اب دوبارہ آئے تو ہمیشہ کے لیے پاکستان ہے، لیکن فی الحال ایک دن کے مختصر دورے پہ یہ ٹرافی جو ہے وہ پاکستان پہنچ رہی ہے۔ پاکستانی کپتان سرفراز احمد دروڑی سے ٹرافی سے ہمراہ جائیں گے، اور اسلام آباد میں یہ ٹرافی پہنچے گی تو اس کو خصوصی طور پہ جو ہے پرائم منسٹر ہاؤس لے جایا جائے گا، جہاں پہ ممکنہ طور پہ وزیر اعظم عمران خان جو کرکٹر وزیر اعظم بھی ہیں وہ بھی اس ٹرافی کو تھامیں گے۔ تو یہ اسپانسر کی جانب سے یہ جو ہے وہ ایک دن کا ٹور کروایا جا رہا ہے، اس سے پی سی بی اور آئی سی بی کوئی لینا دینا نہیں، لیکن اسپانسر جو ہیں انہوں نے یہ ٹور جو ہے یقینی بنایا ہے۔ سرفراز احمد آج ہم کراچی سے ڈیوٹی کے لیے اپلائی کر دیں گے، پھر وہاں سے دبئی سے ٹرافی کے ہمراہ جو ہے وہ اسلام آباد پہنچیں گے۔ بہت شکریہ آپ کا شعیب جٹ۔ اور آپ کو بتائیں گے خیبر پختونخوا کے ضلع چارسدہ میں کباڑ بیچنے والا طالب علم نے محنت سے اپنی تقدیر بدل دی۔ ہونہار طالب علم سلیم خان سما کے مارننگ شو نیا دن میں شریک ہوا اور خبریں سامنے آئیں تو پاکستان بیت المال نے رابطہ کر لیا۔ اعجاز خالد کی رپورٹ دیکھیے۔ کباڑ کا کام میں اسکول کے دوران کرتا تھا، یعنی جب میں کلاس 6-7 میں تھا۔ سما نے ہونہار طالب علم کی محنت کو سراہا تو حکومت کو بھی ہوش آیا۔ عبد الولی خان یونیورسٹی مردان میں ٹاپ کرنے والے ہونہار طالب علم سلیم خان سے پاکستان بیت المال نے رابطہ کر لیا۔ سلیم خان کا تعلق شب قدر کے علاقے سبحان خور سے ہے، جس نے غربت کو آڑے نہیں آنے دیا اور اپنے تعلیمی سفر کو جاری رکھنے کے لیے کباڑ کا کام کیا۔ انگلش ڈپارٹمنٹ میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے والا طالب علم پی ایچ ڈی تک تعلیم حاصل کرنے کا خواہش مند ہے۔ میڈیا پر آنے کے بعد پاکستان بیت المال کی طرف سے مجھے کال ہو گیا تھا کہ ہم آپ کو تھوڑا سا اسکالرشپ دیں گے۔ اساتذہ اور ساتھیوں کو بھی سلیم خان کی محنت اور قابلیت پر فخر ہے۔ 2012 میں اس نے اپنے گورنمنٹ ہائی اسکول سے ٹاپ پوزیشن حاصل کی اور اپنی بہترین پوزیشن کو برقرار رکھتے ہوئے عبد الولی خان یونیورسٹی سے ایم اے انگلش میں گولڈ میڈل حاصل کیا ہے۔ ہماری لیے ایک مثال ہے کہ ہم بھی محنت کریں اور اسی طرح آگے بڑھیں اور گولڈ میڈل حاصل کریں۔ سلیم خان نے میٹرک میں بھی ٹاپ کیا تھا۔ سلیم خان کا عزم ہے کہ اگر انہیں یونیورسٹی یا کالج میں پروفیسر کی نوکری ملی تو وہ غریب بچوں کو مفت تعلیم دیں گے۔ اعجاز خالد، سما، چارسدہ۔ ایک بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ، دیکھتے رہیے سما۔